अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें और कमेंट में अपनी राय भी ज़रूर दें। एक प्यारा नावल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है इश्क दी मारी मैं झल्ली, जिसकी राइटर हैं साइमा कुरैशी। शमा अपने सास ससुर की बेतकल्लफ़ी और हम आहंगी देखकर हैरान रह जाती है। वो मिजाजन हकीमुल्ला से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। खदीजा शमा को बताती हैं ये रिश्ता जमशेद की ख्वाहिश पर हुआ है, मगर जमशेद का रवैया इसकी नफ़ी करता है। हकीमुल्ला शमा के ससुराल वालों की दावत करते हैं। राफिया इनके साथ सर्द महरी से पेश आती हैं। ये रवैया खदीजा को खिलता है। जमशेद जो बज़ाहिर हकीमुल्ला का इंतहाई फर्मा बरदार है, इनकी गैर मौजूदगी में वो इनसे नफ़रत और बेजारी का इजहार करता है। जमशेद का ये दोगला रवैया शमा के लिए उलझन का बायस है। इसे रज़ा का शमा से सलाम दुआ करना भी नागवार गुजरता है। वजाहत सकिंजा से दोस्ती करना चाहता है, मगर वो इसकी दोस्ती कबूल नहीं करती। इसकी दुनिया अब्दुल मुईद तक महदूद है। वो अब्दुल मुईद को वजाहत के बारे में बताती है। तब अब्दुल मुईद को एहसास होता है कि स्किनरा का कोई दोस्त नहीं। उसे दोस्त बनाने पर उकसाते हैं, मगर स्किनरा के लिए अब्दुल मुईद की दोस्ती काफ़ी है। शजिया और हसन की मोहब्बत रोज़ अव्वल की तरह जवान है। बानो आपा अपनी मसरूफियात में घिरी रहती हैं, मगर शजिया को भी समझाती हैं हसन को मजबूर करे कि वो अपने घर वालों को इस रिश्ते के बारे में बताए। शजिया इस बात को संजीदगी से नहीं लेती। मिसिस सिकंदर का अपने बेटे वजाहत से फ़ोन पर राब्ता रहता है। सिकंदर के घर का एक हिस्सा वीरान है। इसका एक हिस्सा मिसिस सिकंदर के सहन में और एक अकबी सिमत से बाहर खुलता है। मिसिस सिकंदर इस हिस्से में न खुद जाती हैं और न अपने बच्चों रदा और वजाहत का जाना करती हैं, मगर रिदा इनसे नज़र बचाकर बाहर की जानिब से इस हिस्से में चली जाती है और वहाँ के मुलाजिम से बातचीत करती है, जो इसे अपने साहिब की मसरूफियात के बारे में आगाह करता है। मिसेस सिकंदर रिदा को वहाँ जाता देखकर परेशान हो जाती हैं। क्या बात है बाजी, मैं देख रही हूँ जब से तुम आई हो खोई खोई सी हो। जमशेद भाई की याद आ रही है या खुश नहीं हो? शमा जब से आगा हवेली आई थी मुसलसल खामोश थी। वो तैयार होकर आई थी, मगर फिर भी बशाश नज़र नहीं आ रही थी। हाजरा के पूछने पर शमा ने इसे देखा, गहरी सांस ली और धीमे से मुस्कुराई। ऐसी कोई बात नहीं है। अच्छा, मतलब ना जमशेद भाई याद आ रही है ना खुश हो? हाजरा ने गहरी नज़र इसके फीके चेहरे पर डाली। तुम मतलब ना निकाला करो, शमा ने तेवरी चढ़ाकर कहा। अम्मा कहाँ हैं? शमा ने वहाँ से उठते हुए इससे पूछा। हाजरा ने इस पर से नज़र नहीं हटाई थी। ऐसे क्या देख रही हो? इसकी नज़रों से सटपटाकर वो पूछने लगी। तुम्हारे चेहरे पर नई दुल्हन वाला रूप नहीं है बाजी, हाजरा ने संजीदगी से कहा। मैं बहुत थकी हुई हूँ। इतने दिन से ना आराम ठीक से कर सकी ना नींद पूरी हुई, इसलिए फ्रेश नहीं हूँ। हाजरा की ज़ेरिक नज़रों पर इसने रुख मोड़कर कहा। दिल खुश हो ना बाजी तो बेआरामी और नींद की कमी इतनी वाज़ेह नहीं होती। हाजरा अभी तक इसी संजीदगी से कह रही थी। हाजरा, तुम इतनी बड़ी बड़ी बातें कहाँ से पढ़कर मुझ पर आजमा रही हो? शमा ने हंसते हुए इसे टालने की कोशिश की। क्यों नहीं आवाज़ उठाती अपने लिए बाजी? हाजरा ने इससे पूछा तो शमा हंसते हंसते यकदम खामोश हो गई। तुम जानती थी कि जमशेद भाई कैसी नेचर के इंसान हैं। इनके नज़दीक ख्वाबों की अहमियत नहीं। तुम जानती थी ना बाजी, फिर क्यों जानते बूझते खुद को कुर्बान कर दिया? हाजरा ने इससे सवाल किया। शायद मेरी किस्मत में यही था। शमा ने फीकी सी मुस्कान के साथ सारा दोष किस्मत पर डाल दिया। इनकार तुम नहीं कर सकती थीं और कसूर सारा किस्मत का। हाजरा ने कहर आलूद नज़रों से इसे देखा। तुम नहीं समझ सकती। शमा झिंझला उठी। समझाओ मुझे, मैं समझ सकती हूँ। वो इसके नज़दीक आई और मजबूत लहजे में बोली। शमा ने एक नज़र इसे देखा। इसके अंदाज में बगावत थी, रौब था।
اپنی منوانے کی ضد تھی۔ شمع کے دل میں اطمینان سا ابھرا۔ بعض فیصلوں میں ہمیں قسمت کو الزام دینا پڑ جاتا ہے۔ اگر قسمت میں ایسا نہ ہوتا تو اس فیصلے کے خلاف لڑنے کی ہمت بھی آ ہی جاتی، کوئی ساتھ دینے والا بھی مل جاتا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا، تو ہمیں اس فیصلے کو قبول کرنے کے لیے قسمت کو مورد الزام ٹھہرانا پڑتا ہے۔ شمع سر جھکائے جیسے اپنی غلطی کا اعتراف کر رہی تھی۔ باجی، اپنی بزدلی اور کم ہمتی کو قسمت کا نام دینا نہایت احمقانہ بات ہے۔ اب اس بحث میں پڑنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس سے پہلے کہ ہاجرہ مزید کوئی بات کرتی، شمع نے اسے ٹوک دیا۔ تمہارا دماغ خراب ہے کیا؟ کیا کر دیا ہے؟ ہاجرہ نے کچھ کہنے کو لب وا کیے ہی تھے کہ آغا حکیم اللہ کی چنگھاڑتی آواز نے ان دونوں کو لرزا دیا۔ لو، اس نے پھر کچھ الٹا کر دیا، میں دیکھتی ہوں۔ ہاجرہ فکر مندی سے باہر کی جانب بڑھی، جبکہ شمع نے چونک کر اس کی عجلت دیکھی۔ کیا ہوا بابا؟ وہ باہر آئی تو آغا حکیم اللہ رضا قہر آلود نظروں سے گھور رہے تھے اور وہ سر جھکائے ان کے سامنے کھڑا تھا۔ ہاجرہ کی آواز پر اس نے ذرا کی ذرا نگاہ اس پر ڈالی۔ ہاجرہ کے چہرے پر پریشانی اس کی سرسری نظر سے بھی پوشیدہ نہ رہ سکی۔ بابا کیا ہوا؟ کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ ہاجرہ کو باپ کے گیلے کپڑوں سے اندازہ تو ہو چکا تھا کہ رضا کی غلطی کی وجہ سے شاید پانی ان پر گرا ہے، جس وجہ سے ان کا پارا ہائی ہو گیا۔ پوچھو اسی ہڈ حرام سے، آغا حکیم اللہ نخوت سے بولے اور وہاں سے چلے گئے۔ کیا ہوا رضا؟ ہاجرہ نے انہیں وہاں سے جاتے دیکھا تو رضا کے برابر آ کھڑی ہوئی، اس سے پوچھنے لگی۔ صاف کر رہا تھا، دیکھا نہیں کہ آغا صاحب آ رہے ہیں؟ پائپ ہاتھ سے پھسلا تو پانی ان پر گر گیا۔ رضا نے مدھم آواز میں اقبال جرم کیا۔ احتیاط کیا کرو نا رضا، تم جانتے تو ہو بابا کا غصہ۔ ہاجرہ کے لہجے میں اس کے لیے ہمدردی، دکھ اور فکر تھی۔ بات نہیں، میں عادی ہوں، آپ پریشان نہ ہوں۔ رضا نے ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی۔ پریشان نہ ہوں رضا؟ اس کے انداز پر رضا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ کیا یہ ساری پریشانی، ساری فکر صرف میرے لیے ہے؟ وہ سوال کر رہا تھا، لیکن جواب تب ملتا جب سامنے والے کی سماعت سے ٹکراتا۔ رضا، بابا کے اس رویے پر میں بہت پریشان ہو جاتی ہوں، تم بولا کرو نا، اپنے لیے آواز اٹھایا کرو۔ اس کے اندر کی جھنجھلاہٹ اس کے لہجے سے عیاں تھی۔ رضا کے ہونٹوں پر ایک پھیکی سی مسکان ابھری۔ رضا، زندگی ایسے ہی تو نہیں گزرتی، اپنے آپ کو بدلو، اپنا مقام بناؤ۔ رضا، ہمیشہ کی طرح آج بھی ہاجرہ اسے ہمت دلا رہی تھی، اسے بہادر بننے پر اکسا رہی تھی۔ رضا نے اسے دیکھا اور اثبات میں سر ہلا دیا۔ تم ہمیشہ ایسے ہی کرتے ہو، بابا کی ڈانٹ کھا کر مجھے پریشان کر دیتے ہو اور پھر ایسے سر ہلا دیتے ہو۔ ہاجرہ نے خشمگین نگاہوں سے اسے دیکھا تو رضا ہنس پڑا۔ میں کوشش تو کرتا ہوں، رضا نے دھیمی آواز میں کہا۔ اچھی بات ہے، لیکن صرف کوشش نہ کرو، اپنی کوشش پر عمل بھی کرو، ہاجرہ نے کہا اور وہاں سے چلی گئی۔ اندر گھر میں دعوت کا انتظام بھی دیکھنا تھا اور پھر تایا تائی کو بھی تو کمپنی دینا تھی، اور رضا ایک انوکھی سی کیفیت کے زیر اثر کتنی دیر تک وہاں کھڑا رہا اور پھر وہ بھی وہاں سے چل دیا، لیکن دو آنکھوں نے ان کے درمیان نادیدہ تعلق کو بغور دیکھا، اس کی مضبوطی کی دعا مانگی تھی۔ یہاں کا موسم بہت عجیب ہے، یوں محسوس ہوتا ہے پلک جھپکتے ہی بدل جاتا ہے۔ وجاہت نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، جہاں کچھ دیر پہلے گہرے بادل تھے اور اب تیز دھوپ۔ آج کل تو موسم پھر بھی نارمل ہے، صرف بادل ہیں یہاں کے موسم کا تو دسمبر میں پتہ چلتا ہے۔ بادل، بارش، دھوپ، برف باری، تیز ہوا، کون سا ایسا موسم ہے جو تب نہیں ہوتا؟ ایک ہی دن میں ہوش ٹھکانے آ جاتے ہیں۔ وہ دونوں ابھی ابھی یونیورسٹی سے لوٹے تھے اور اس وقت شام کا کھانا پکانے میں مصروف تھے۔ وجاہت نے کھڑکی سے آتی دھوپ سے بچنے کے لیے پردے کو کھینچ کر آگے کیا۔ احمر خاموشی سے اب کھانا پکانے میں مصروف تھا۔ اس نے سبز مرچ کاٹ کر ایک پلاسٹک کے پیالے میں کٹی ہوئی پیاز کے ساتھ ڈالی اور ساتھ ہی ٹماٹر کو باریک کاٹ کر ڈال دیا۔ نمک، مرچ پاؤڈر اور تھوڑا سا دودھ ڈال کر ان سب چیزوں کو ملایا
اور 3 انڈے توڑ کر اس میں شامل کر دیے اور پھینٹنے لگا۔ فرائی پین میں تھوڑا سا آئل ڈالا اور ساتھ ہی سارا امیزہ اس میں ڈال کر آنچ کم کر دی اور آرام آرام سے نان والا پیکٹ کھولا۔ ایک زنگ آلود توے کو چولہے پر رکھا، اس پر تھوڑا سا آئل ڈال کر کچن ٹاول سے صاف کیا اور نان پر پانی کے چھینٹے مار کر اسے توے پر رکھ دیا۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ نئی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔